जी, अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। मैं हूँ जी मेहर अंजुम, आपकी होस्ट और प्यारी सी दोस्त। और K2 टेलीविज़न की स्क्रीन्स पर एक बहुत ही ज़बरदस्त और एक बहुत ही खूबसूरत सा प्रोग्राम लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। प्रोग्राम का नाम है जी फिल्मिस्तान। आप लोगों की काफ़ी टाइम से हमें रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप लोग मुझे एज अ होस्ट देखना चाह रहे थे, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि आप लोग इतने प्यार से कोई रिक्वेस्ट करें और K2 टेलीविज़न आपकी उस रिक्वेस्ट को पूरा ना करे। ऐसा हो नहीं सकता जी जनाब, आपके सामने मेहर अंजुम एज अ होस्ट बैठी हैं। नो डाउट आपने मेरी मौसीकी को, मेरे सॉन्ग्स को, मेरे गानों को बहुत प्यार दिया है, बहुत सराहा है और इट रियली मीन्स अ लॉट। नाउ आई रियली वांट कि आप लोगों ने मुझे एज अ होस्ट कैसा पाया है। मैं चाहूँगी कि आप लोग अपनी फीडबैक के थ्रू हमें ज़रूर ये बताइए कि आपने मुझे अच्छा होस्ट पाया है, बुरा होस्ट पाया है, जैसा भी पाया है जी। एक्सपेरिमेंटल हूँ जी, मेहर अंजुम इज़ वेरी एक्सपेरिमेंटल। आई लव टू ट्राई न्यू थिंग्स एंड मुझे अच्छा लगता है नई नई चीज़ें ट्राई करते रहना, क्योंकि मुझे ऐसे लगता है कि अगर इंसान एक ही चीज़ पर स्टक हो जाए तो उसका जो ग्रोथ का प्रोसेस है वो कहीं ना कहीं रुक जाता है। तो इंसान को सीखते रहना चाहिए, एक ही चीज़ पे ख़ुद को महदूद नहीं रखना चाहिए। और जी जनाब, कहते हैं ना कि अपने ख्वाबों को अपनी सलाहियतों के साथ मत नापो, बल्कि अपनी सलाहियतों को अपने ख्वाबों के मुताबिक बढ़ाओ। तो वही बात आ जाती है जी, सीखने का अमल जारी सारी रखना चाहिए। तो जनाब, आज का प्रोग्राम जो है हमारा फिल्मिस्तान, जैसा कि आपको पता चल ही चुका है, तो इसमें जब हम बात करते हैं फिल्म इंडस्ट्री की और म्यूज़िक इंडस्ट्री की जब बात की जाती है तो हमेशा एक ऐसी जगह का तस्वुर जहन में आता है जहाँ फ़न, तख्लीक और कहानियाँ आबाद हों। तो इसी सोच को मद्देनज़र रखते हुए हमने अपने प्रोग्राम का नाम जी फिल्मिस्तान रखा है। और ये सिर्फ़ एक शो नहीं है, बल्कि फ़िल्म इंडस्ट्री और म्यूज़िक इंडस्ट्री से मोहब्बत रखने वालों के लिए एक प्लेटफॉर्म है जहां हम बात करते हैं जी नई आने वाली पाकिस्तानी फ़िल्म्स की और आपके पसंदीदा सितारों की, उनकी ज़िंदगी के बारे में हम बात करेंगे, उनकी बायोग्राफी डिस्कस करेंगे, फ़िल्मी दुनिया की ताज़ा तरीन ख़बरों की हम बात करेंगे, आपके लिए ज़बरदस्त किस्म की स्टोरीज़ लेकर आएंगे, इंटरेस्टिंग फैक्ट्स लेके आएंगे। और जनाब, सबसे इंटरेस्टिंग जो सेगमेंट है जी, ट्रेंडिंग OSTs, जो कि मैं आपको अपनी खूबसूरत सी आवाज़ में सुनाऊंगी। हमारी कोशिश होगी कि हम इस शो में सिर्फ ख़बरों को ही कवर ना करें, बल्कि उन ख़बरों के पीछे की जो बिहाइंड स्टोरी होती है, जो बैक स्टोरी है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे इस प्रोग्राम में। और सबसे ज़रूरी बात जो है वो मैं अब करने लगी हूँ, ज़रा गौर से सुन लीजिए। ये शो सिर्फ मेरा नहीं है, ये शो आप सभी का है। आपको इस शो में ज़रूर जी पार्टिसिपेट करना होगा। पार्टिसिपेट करने के लिए आप लोग हमारे शो का हिस्सा बन सकते हैं, लाइव कॉल्स कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे हमें मैसेज कर सकते हैं। स्क्रीन पर जी नंबर दिया जा रहा होगा 051809452 पे आप जी हमें लाइव कॉल्स कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। हमें बताइए बल्कि कि कौन सी मूवीज़, कौन सी फिल्म्स आप फिल्म्स के बारे में मज़ीद जानना चाहते हैं, कौन से अदाकारों की लाइफ के बारे में आप इंटरेस्टेड हैं, आप मज़ीद जानना चाहते हैं, हमें ज़रूर बताइएगा जी। तो तैयार हो जाइए जी, पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री और म्यूज़िक इंडस्ट्री और इंटरटेनमेंट से भरपूर एक खूबसूरत सफ़र के लिए। मुझे कहते हैं जी मेहर अंजुम, आप लोग देख रहे हैं फिल्मिस्तान ओनली ऑन K2 टेलीविज़न जी। तो मेरा ख्याल है प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं, अपने फ़र्स्ट सेगमेंट की तरफ जाते हैं, जिसका नाम बड़ा इंटरेस्टिंग है। बहुत ज़बरदस्त सा हमने इसका नाम सोचा है। और जब हम इसका नाम सोच रहे थे तो बड़ा ही एक इनोवेटिव सा नाम है जी, पिक्चर अभी बाकी है। इसके नाम से ही आइडिया हो गया होगा कि पिक्चर अभी बाकी है। तो जनाब, बिल्कुल पिक्चर अभी बाकी है। इस सेगमेंट में जिस फिल्म को आज हम डिस्कस करने वाले हैं, बड़ी मुनफरिद फिल्म है और इसमें जो सस्पेंस दिखाया गया बड़ा ही ज़बरदस्त सस्पेंस है। ईद उल अज़हा के मौका पे ये रिलीज़ की गई है। फिल्म का नाम है जी साइको और इसकी जो टैग लाइन है वो बहुत पावरफुल है और आई थिंक वो टैग लाइन ही ऑडियंस को ज़्यादा अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही है। इसी वजह से ऑडियंस का काफ़ी अच्छा रिस्पांस भी आया इस फिल्म को। तो टैग लाइन है जी, द रियल एनिमी लिव्स इन आवर लाइव्स, इन आवर माइंड, यानी कि इंसान का जो अपना जहन है वही उसका सबसे बड़ा दुश्मन होता है। तो मैं ये चाहूँगी कि हम टीज़र ज़रा ऑडियंस के सामने प्ले करें। टीज़र को प्ले करते हैं जी जनाब, देखते हैं जी इस फिल्म का टीज़र। अब ये आपने इन्जॉय किया जी इसका टीज़र। आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट इस फिल्म के बारे में बताती चलूँ कि ये फिल्म जो है वो बैनुल-अक़वामी तवज्जो की हामिल है जी। इसका ट्रेलर, उसकी प्रॉपर लॉन्चिंग की गई थी जी लंदन के अरीना में, जो कि मैं समझती हूँ पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री के लिए बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी अचीवमेंट है, इंटरनेशनली रिकग्निशन मिलना। और आते हैं जी इसकी लीड कास्ट पे। इसकी लीड कास्ट में जी हमें शान साहब नज़र आएंगे मीरा जी के साथ, और काफ़ी टाइम के बाद बड़ी स्क्रीन पे इनकी ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री ऑडियंस को देखने को मिली है। इसीलिए यही वजह है कि
ہماری جو آڈینس ہے وہ کافی ایکسائٹیڈ تھی اس مووی کو لے کے, اور آڈینس کے ریئیکشن پہ بھی آؤں گی, لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گی کہ میرا جی کے کریکٹر کو ڈسکس کرتے ہیں. نو ڈاؤٹ اٹ واز ویری چیلنجنگ کریکٹر, اور میرا جی نے بہت بخوبی نبھایا ہے. اگر میں یہ کہوں کہ یہ میرا جی کی ون آف دا بیسٹ مووی تھی تو یہ بالکل غلط نہیں ہوگا, بیکاز انہوں نے بہت زبردست اس میں ایک منفرد کردار, نارمل جو ایکٹرز ہوتے ہیں, ایک نارمل جو ایکٹنگ ہوتی ہے اس سے ہٹ کے ایک ڈفرینٹ چیز انہوں نے ٹرائی کی ہے. اینڈ نو ڈاؤٹ شی نیلڈ اٹ, اینڈ گڈ جاب میرا جی ہماری طرف سے. آئی جسٹ لو یور ایکٹنگ. اینڈ میرا جی ایک انٹرویو میں کہتی ہیں کہ اب تک کی سب سے جو مشکل کیریکٹر تھا وہ سائیکو فلم میں ان کو دیا گیا, اور انہوں نے اپنا بیسٹ دینے کی کوشش کی ہے. آڈینس کا ریئیکشن اس میں ہمیں مکسڈ فیل ہوا ہے جی. پازیٹیو ریئیکشنز بھی آئے ہیں, نیگیٹیو ریئیکشنز بھی آئے ہیں. آڈینس کا کہنا ہے کہ جی اسٹوری مزید بہتر ہو سکتی تھی. ہر چیز میں میں یہ سمجھتی ہوں کہ دیر از آلویز اے روم فار امپروومنٹ, نو بڈی از پرفیکٹ. ان کی فرسٹ ٹرائی تھی, انہوں نے کچھ ڈفرینٹ سا ٹرائی کیا تھا, ایک سسپینس مووی لانچ کی ہے. اینڈ آئی تھنک آڈینس کو چاہیے جیسے آپ اچھی فلموں کو سپورٹ کرتے ہیں اسی طرح اگر کوئی ڈفرینٹ چیز سامنے آتی ہے اس کو بھی آپ کو پراپر سپورٹ دینا چاہیے. جی جناب, تو میرا آڈینس سے سوال ہے جی کہ اگر انسان کا سب سے بڑا دشمن اس کا اپنا ذہن ہے تو کیا وہ یہ جنگ کبھی جیت پائے گا؟ آپ لوگ اس سوال کا ہمیں جواب دے سکتے ہیں, لائیو کالز کر سکتے ہیں. جی جناب, لائیو کال کر کے ہمارے پاس نمبر ہے جی 05180945521. جی جناب, اس فلم کی ٹیم کے بارے میں بات کرتے ہیں. ہمیشہ جب بھی کوئی چیز ریلیز ہوتی ہے, کوئی بڑی چیز, کوئی پکچر یا مووی ریلیز ہوتی ہے, وہ دیر از پراپر ٹیم, ایک پراپر ٹیم ہوتی ہے جو کہ ریلیز کرتی ہے. ہم تو ایز اے آڈینس ہم فوراً سے جج کر دیتے ہیں, نہیں یار مزہ نہیں آیا, اچھی نہیں تھی, یہ نہیں تھا, وہ نہیں تھا. لیکن کئی مہینوں سے جی اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں جی لوگ, ہمیں اس چیز کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. تو ٹیم پہ آتے ہیں جی. اس فلم کے ڈائریکٹر اور جو اسکرین پلے رائٹر ہیں وہ شان شاہد صاحب ہیں. انہوں نے بڑی زبردست مووی لکھی ہے, ایک ڈفرینٹ اسٹائل کی مووی بنانے کی کوشش کی ہے. اینڈ آئی تھنک جیسے لوگ کہہ رہے تھے کہ اسٹوری کو پراپر آپ کو امپروو کرنا چاہیے, تو آئی تھنک میں نے سننے میں آیا, میرا جی ایک انٹرویو میں کہہ رہی تھیں کہ اس کا پارٹ 2 بھی آئے گا. تو پارٹ 2 میں کائنڈلی کوشش کیجیے گا کہ آڈینس کی شکایات کو دور کیا جائے. جی جناب, اس مووی کو پروڈیوس کیا ہے جی ایم سلمان بٹ صاحب نے. ایگزیکٹو پروڈیوسر جو ہیں میرا جی ہیں, خواجہ راحت حسین صاحب ہیں, اور پروڈکشنز جو ہیں جی وہ ریڈ لپسٹک پروڈکشنز ہیں, اور ایس بی فلمز والوں نے اسے پروڈیوس کیا ہے. اور اس میں جو ہمیں کاسٹ دیکھنے کو مل رہی ہے, شان شاہد صاحب ہیں, ان کے ساتھ سونیا حسین جی ہیں, میرا جی ہیں, کیا زبردست انہوں نے ایکٹنگ کی ہے. جاوید شیخ صاحب ہیں, شبیر جان صاحب ہیں جی, نیر اجاز صاحب ہیں, طلعت شاہ, عدنان بٹ صاحب اور علی انجم صاحب کی ایکٹنگ ہمیں دیکھنے کو ملے گی اس مووی میں. اور ایک فلم ہو اور اس میں سانگز نہ ہو, ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ گانوں کے بغیر تو جی ایک فلم ادھوری ہے, کیونکہ موسیقی تو کہتے ہیں نا روح کی غذا ہے, اور اچھی موسیقی مل جائے تو وہ تو آپ کے کانوں کو بھی ٹیون کر دیتی ہے, آپ کی صحت کو اچھا کر دیتی ہے جناب. تو اس فلم کا جو میوزک ہے, سانگس کے جو لیرکس ہیں جو ہمیں سننے کو ملیں گے وہ شان صاحب نے خود ہی لکھے ہیں جی. ملٹی ٹیلنٹڈ ہیں جی شان صاحب, ویری گڈ. اس فلم کے سانگس جو گائے ہیں جی راحت فتح علی خان صاحب نے گائے ہیں. کمپوزر جو ہیں وہ ساجد نذیر صاحب ہیں. فلم کا میوزک کامران اختر اور عمران اختر صاحب نے دیا ہے. کوریوگرافی جو ہے پپو سمراٹ نے کی ہے, کمال کی کوریوگرافی. ایکشن ڈائریکشن شیر خان صاحب ہیں. سنیمیٹوگرافی جو ڈی او پی ہیں, ڈائریکٹر آف فوٹوگرافی سلیم دار صاحب ہیں. فلم کا جتنا بھی سسپینس تھا اس کو بڑی سکرین پہ اتنی خوبصورتی سے کیمرے کی آنکھ سے کیپچر کرنا, یہ ایک فن ہے جناب. تو سلیم دار صاحب نے بہت زبردست طریقے سے اس فلم کو جی پریزنٹ کیا ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہر فلم جو ہے وہ شاہکار نہیں ہوتی, لیکن ہر کوشش جو ہوتی ہے وہ اہم ہوتی ہے. ایک چیز جب ریلیز ہوتی ہے اس کے پیچھے جو ہارڈ ورک ہوتی ہے وہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستانی فلم انڈسٹری ترقی کرے تو ہمیں اچھی فلمز کے ساتھ ساتھ کچھ نئی کوشش, کچھ نئی کوئی منفرد اگر چیز سامنے آتی ہے تو ہمیں اسے بھی سپورٹ کرنا چاہیے, کیونکہ مضبوط فلم انڈسٹری تنقید اور سپورٹ دونوں کے توازن سے بنتی ہے. جی جناب, اب بریک کا ٹائم ہوا جاتا ہے. ایک کال ہے ہمارے ساتھ جی, ایک کال لیتے ہیں. ہلو جی, السلام علیکم, کون اور کہاں سے؟ ہیلو, السلام علیکم, کون اور کہاں سے؟ جی جناب, کیا کہنا چاہیں گے؟ شو دیکھ رہے ہیں, آپ کو شو پسند آ رہا ہے؟ جی بہت زبردست ہے. آپ کی فیوریٹ پاکستانی فلم کون سی ہے؟
ہم میں نے گانا سنا آپ سے بھکتی کرو. کون سی فلم؟ آشا بیبی. ارشد بیبی. اچھا جی ٹھیک ہے جناب، آپ کی ہم نے ریکویسٹ لکھ لی ہے، آج تو نہیں لیکن نیکسٹ شو میں ہم کوشش کریں گے اس ریکویسٹ کو پورا کرنے کی. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. جی جناب، تو ابھی بریک میں ٹائم ہے یا سانگ کر لیتے ہیں؟ چلے جی، ایک سانگ سے ایک بہت زبردست ایک او ایس ٹی ہے جناب، جو کہ آپ کا بہت فیوریٹ سانگ ہے، غلام بادشاہ سندری کا او ایس ٹی، جو کہ ٹک ٹاک پہ ٹرینڈ کر رہا ہے اس ٹائم. لوگ اس پہ ریلز بنا رہے ہیں، ویڈیوز بنا رہے ہیں، اس کو ریشیئرز کر رہے ہیں، ملینز میں اس کے ویوز ہیں. تو میں نے سوچا کیوں نہ آج ہم غلام بادشاہ سندری کے او ایس ٹی سے پروگرام کی شروعات کریں. تو جی جناب، میری خوبصورت آواز آپ کی خدمت میں.
जी जनाब, ये था जी एक ज़बरदस्त सा OST जो कि मैंने सोचा कि अपने ऑडियंस को स्टूडियो का जो माहौल है थोड़ा खुशगवार किया जाए एक ज़बरदस्त से OST के साथ। नबील शौकत साहब ने बड़ी खूबसूरती से OST गाया है और मेरी आवाज़ में जी फीमेल वर्जन है। आई होप आपको पसंद आया होगा। तो जी वक्त हुआ जाता है एक छोटे से शॉर्ट ब्रेक का, कहीं मत जाएगा। विल सी यू राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। जी जनाब, वेलकम बैक। ब्रेक से वापस आ चुके हैं और ब्रेक पे जाने से पहले एक खूबसूरत सा OST आपको सुनाया था। आई होप आपने पसंद किया होगा। अब जी चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ जो कि है लेजेंड लीग ऑफ द वीक। इस सेगमेंट में हम एक सेलिब्रिटी की लाइफ को डिस्कस करते हैं। तो आज जो हमने सेलिब्रिटी सेलेक्ट किया है, अभी जैसे हमने पिक्चर अभी बाकी है में जो मूवी डिस्कस की थी उसके मेन हीरो हैं जनाब शान शाहिद साहब को आज हम इस सेगमेंट में ट्रिब्यूट देंगे। शान शाहिद का असली नाम जो है वो अरमगान शाहिद साद हैं। जी जनाब, तो अब चलते हैं जी अपने नेक्स्ट सेगमेंट पे जो कि है जी वायरल मीडिया वॉल। एक कॉलर है जी हमारे साथ। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कॉलर कहाँ से? वालेकुम सलाम, मैं इस्लामाबाद से इमरान बात कर रहा हूँ। इस्लामाबाद से इमरान, कैसे हैं इमरान? जी अल्लाह का शुक्र जी, आप सुनाए कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं? जी जी बिल्कुल देख रहा था। कैसा लग रहा है आपको हमारा प्रोग्राम? बहुत अच्छा है। ये जो आप ट्रेलर चला था साइको फिल्म का, जी, ये बड़ा अच्छा है। मतलब आपको साइको फिल्म जाके कैसी देखेंगे। लगती है? आपने फिल्म देखी है? नहीं जाके देखेंगे, अभी देखा है ट्रेलर। आप ज़रूर देखिएगा, ये बड़ी ज़बरदस्त फिल्म है, फुल ऑफ सस्पेंस है। इसमें आपको थ्रिलर देखने को मिलेगा। जी जरूर ज़रूर देखिएगा। जी जरूर। जी, तो सॉन्ग गा सकते हैं? आप रिक्वेस्ट करें। नहीं मैं गा सकता हूँ खुद काम। क्यों नहीं, ज़रूर आप गा सकते हैं सॉन्ग। चलो मैं गाता हूँ। जी मैं एक रोशनी अंधेरे में बिखरा गया कोई यूं जिंदगी की राह में। वाह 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 वाह, क्या बात है जी इमरान साहब। आपसे मैं पूछना चाहूँगी, आप मौसीकी कहीं से सीख रहे हैं? कौन है आपके टीचर? ओह कॉल ड्रॉप होगी जी। तो बहुत खूबसूरत आवाज़ थी जी इमरान साहब, वेरी नाइस। अगर तो आप सीख रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आप नहीं सीख रहे और आप ऐसे ही नेचुरली सिंग कर रहे हैं तो ये बहुत बड़ी बात है जी, आप गॉड गिफ्टेड है। अगर थोड़ा सा सीख लेंगे तो मज़ीद बेहतरी आ सकती है। जी जनाब, अब चलते हैं जी हम अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ जो कि है वायरल मीडिया वॉल। और इसमें जो हमारे पास आज की ट्रेंडिंग न्यूज़ है वो ये है कि जी फ़हद मुस्तफ़ा ने CM साहिबा मरीम नवाज़ को जी शुक्रिया किया। उन्होंने एक एप्लीकेशन लिखी थी जिसमें उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि जो शॉपिंग मॉल्स होते हैं, मार्केट्स होती हैं, वो 8-9 बजे बंद हो जाती हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तानी सिनेमा इंडस्ट्री का काफ़ी लॉस हो रहा है। तो काइंडली इसका टाइम थोड़ा बढ़ाया जाए ताकि सिनेमा का टाइम थोड़ा सा एक्सटेंडिंग न्यूज़ जो है वो हमारे पास है जी माहिरा ख़ान की एज को लेके काफ़ी ट्रोल किया जाता है। तो लोगों ने जब उनको एज को लेके ट्रोल किया तो माहिरा ख़ान ने बड़े पॉजिटिवली इस क्रिटिसिज्म को लिया और उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त जवाब दिया। मैं चाहूँगी कि वो क्लिप आप लोग भी देखें मेरे साथ। इतनी खूबसूरती थे माहिरा ख़ान ने इस चीज़ का जवाब दिया।
جی جناب، تو آپ نے دیکھا کہ ماہرہ خان نے کتنی خوبصورتی سے اس کرٹیسزم کا جواب دیا ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ مجھے ایک وقت آئے گا جب مجھے مین سٹریمز میں لیڈ رول ملنا بند ہو جائیں گے، لیکن اچھا کام ملنا بند نہیں ہو سکتا. جی جناب، اور ایک جو اچھی ایکٹریس ہوتی ہے، ایکٹر ہوتے ہیں، یہ اپنی ایج سے نہیں بلکہ اپنے کام سے پہچانے جاتے ہیں. اور وہی بات ہے، جس انسان کے پاس کرنے کو کچھ نہیں ہے تو وہ جی کمال ہی کرتے ہیں، تو وہ دوسروں کی لائف میں تنقید کرتے رہتے ہیں اور جی اٹینشن سیکر ہوتے ہیں. انہیں یہ لگتا ہے کہ ہمیں تھوڑی اٹینشن مل جائے. تو جی یہی بات ہے، انسان کو پازیٹیو رہنا چاہیے، اور جس طریقے سے انہوں نے یہ ہینڈل کیا اس کرٹیسزم کو، دس از ویری گڈ. جی تو وقت ہوا جاتا ہے ایک چھوٹے سے شارٹ بریک کا. ول سی یو. کال ہے؟ او اوکے جی، ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. ہلو جی، السلام علیکم. کون اور کہاں سے؟ میں مراد چترال سے بات کر رہا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں؟ ہاں، میں پروگرام میں کیتو بڑی شوق سے دیکھتا ہوں، لیکن ادھر ایک تھوڑی سی جو ہے نا میری سجیشن ہے، آپ یہ جس طریقے سے یہ فنکاروں کو دکھا رہے ہیں نا، پرانی فلموں کے فنکاروں کو دکھائے، ان کے اچھے اچھے گانے بھی سنائے، اور ان کی پوری جو بایو ڈاٹا ہے نا، وہ کب پیدا ہوئے، کہاں کے رہنے والے، یہ تھوڑا سا ایک پروگرام یادوں کے طریقے سے کوئی ایسا پروگرام بنائے نا. آپ پرانی پاکستانی فلمز کے بارے میں پروگرام دیکھنا چاہتے ہیں؟ جی، پرانی فلمز کو پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں آپ؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک ایسا پروگرام لے کر آئیں. پرانی لیکن ہم نے یہ پروگرام اسی لیے ڈیزائن کیا کیونکہ پاکستان کی جو پرانی فلم انڈسٹری ہے اس کے بارے میں تو ہر کوئی بات کر رہا ہے، لیکن نئی انڈسٹری کو کون سپورٹ کرے گا؟ وہ بھی تو ہم نے ہی سپورٹ کرنا ہے جناب. وہ بیچ میں بھی کوئی ایسا دن نکالے نا، کسی دن پرانے گانوں کا، پرانے انڈسٹری کے بارے لوگوں کے بارے میں. بالکل ٹھیک ہے جی، آپ کی ریکویسٹ ہم نے لکھ لی ہے. ہم آگے مزید ایپیسوڈز میں اس پر کام کریں گے. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اور مزید کچھ کہنا چاہیں گے؟ کال بند ہو چکی ہے. جی جناب، تو اب وقت ہوا جاتا ہے ایک چھوٹی سے شارٹ بریک کا. بریک نہیں ہے؟ اوکے. سانگ ہے جی، ایک بڑا ہی زبردست سانگ ہے جو میں نے سلیکٹ کیا ہے. اس سیگمنٹ میں ہم لوگ ایک پرانے سانگ کو جی رینیو کرتے ہیں. تو میں نے ایک بہت زبردست سا گانا ہے، یہ ادا یہ ناز یہ انداز آپ کا احمد رشدی صاحب اور مالا جی کا بہت خوبصورت گانا ہے. اس کو ریپرائز کر کے ایک نئے انداز میں آپ کے لیے جی گاؤں گی. آئی ہوپ آپ کو پسند آئے گا. جی جی جناب، دھیرے دھیرے پیار کا بہانہ بن گیا. آئی ہوپ آپ کو یہ سانگ، اس کا ریپرائز ورژن پسند آیا ہوگا. اس ریپرائز ورژن کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ ہماری جو سانگس ہیں اس کو پڑوسی ممالک ہمارے ہی سانگس کو پکڑ کے رینیو کر کے جی اپنے یوٹیوب چینل پہ اپنی فلمز میں یوز کرتے ہیں اور جی بڑا نام کما لیتے ہیں، اور اس کے ریئل کریڈٹس کا بھی لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا کہ وہ ہمارا سانگ ہوتا ہے. تو میں یہ چاہتی ہوں کہ سیگمنٹ کے تھرو ریوائیو اینڈ ریوائڈ میں ہم لوگ پرانا گانا نئے انداز میں گائیں، اور ہماری جو نئی جنریشن ہے کیونکہ وہ پرانے سانگس سننے میں تھوڑا سا گھبراتی ہے، تو ان کے سٹائل میں جی اس کو کنورٹ کر کے کوشش تو یہی ہوگی آپ کے لیے مزید سانگس بھی اسی طرح ہم جو پاکستانی سپر ہٹ سانگس ہیں ان کو ریپرائز کر کے آپ کے سامنے لاتے رہیں، اور آپ یوں ہی اپنی محبت ہمیں دکھاتے جائیں. جی جناب، اب نیکسٹ سیگمنٹ ہے یا بریک ہے؟ جی جناب، وقت ہوا جاتا ہے ایک چھوٹی سی شارٹ بریک کا. کہیں مت جائے گا. ول سی یو رائٹ آفٹر دس شارٹ بریک. جی جناب، ویلکم بیک. دس از مہر انجم اینڈ یو آر واچنگ فلمستان. فلمستان میں اب میں چاہ رہی تھی کہ کافی گانے سنا چکی ہوں، کافی آپ کو انفارمیشن دے چکی ہوں، اب کیوں نہ ایک زبردست سی جی ویڈیو پلے کی جائے. جو ہماری ٹیم نے جو ویڈیو سلیکٹ کی ہے جی وہ فلم قائد اعظم زندہ باد کی ہے، اور جی گانے کا نام ہے دل کرے. زبردست سانگ ہے جی، علی ظفر صاحب نے گایا ہے، اور اس کے لیرکس جو ہیں وہ خواجہ دانش صاحب نے اس کے لیرکس لکھے ہیں، اور اس کا میوزک کی اگر بات کریں تو شانی ارشد صاحب نے زبردست میوزک بنایا ہے. شانی ارشد صاحب ون آف مائی فیوریٹ میوزک کمپوزر ہیں، میوزک ڈائریکٹر ہیں. ان کے کافی او ایس ٹیز میں نے بھی کیے ہیں، اور سپر ہٹ او ایس ٹیز جی انہوں نے دیے ہیں. پاکستانی میوزک انڈسٹری کے لیے ایک بہت اہم اثاثہ ہیں. اور جی فلم کی ویڈیو کے بارے میں بات کریں تو یہ پکچرائز ہوئی ہے جی ماہرہ خان اور فہد مصطفیٰ صاحب پہ. تو جی چلیے دیکھتے ہیں جی ویڈیو. جی جناب، بہت زبردست سانگ تھا، اور آئی واز انجوائنگ دس ان اسٹوڈیو اینڈ ایوری بڈی واز ڈانسنگ ان دا اسٹوڈیو. اتنا زبردست گانا، اتنا مزے کا گانا ہے جی. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی.
चलते हैं जी अपनी नेक्स्ट वीडियो पे, जो कि है जी तेरे नाल नाल, और ये पिक्चराइज हुई है जी हमायूं सईद साहब पर, और महविश हयात इसमें आपको दिखने को मिलेंगी। बड़ी ज़बरदस्त एक्टिंग है इनका, ऑन स्क्रीन कपल काफ़ी मज़े का है, बड़ा प्यारा लगता है जी। और सिंगर्स की बात करें तो जी इस गाने को गाया है शफ़क़त अमानत अली ख़ान ने। फिल्म है जी पंजाब नहीं जाऊँगी, तेरे नाल नाल। जी जनाब, जी जनाब, ये था जी खूबसूरत सा सॉन्ग, जो कि मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों ने भी इंजॉय किया होगा। और हमें ज़रूर बताइएगा, अपनी फ़ीडबैक दीजिएगा। K2 टेलीविज़न के ऑफिशियल पेज पे को आप फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो करें, आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लेटेस्ट अपडेट्स को देख सकते हैं, वहाँ पर लेटेस्ट वीडियोज़ अपलोड होती रहती हैं जी। आप वहाँ पर जाके अपने कमेंट्स किया करें, आपके कमेंट्स हमारे लिए जी बहुत मैटर करते हैं, बहुत मायने रखते हैं। तो जी प्रोग्राम का वक्त जी ख़त्म हुआ जाता है, तो दिल तो नहीं कर रहा अल्लाह हाफिज़ करने का, लेकिन क्योंकि वक्त आ गया है तो अब अलविदा तो लेना ही होगा। प्रोग्राम के लास्ट में एक खूबसूरत सा सॉन्ग भी सुनाऊंगी, लेकिन उससे पहले एक खूबसूरत बात से इस प्रोग्राम का वाइंड अप करना चाहूँगी। हम रूहे सफ़र हैं, हमें नामों से ना याद कर, हम रूहे सफ़र हैं, हमें नामों से ना याद कर, कल और किसी नाम से आ जाएंगे हम लोग। दिस इज़ मेहर अंजुम signing off from Filmistan. We'll see you next week, same day, same timing. Till then, take care, lots of love. Allah Hafiz. जी जनाब।